अस्सलाम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बल आलमीन। हम कर रहे हैं नूने सकीला नूने खफीफा। आज उसकी थोड़ी सी दोहराई कर लेते हैं इंशाल्लाह। तो उम्मीद है सबको कुछ कुछ ना कुछ तो आ गया होगा इंशाल्लाह। जी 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 तो बेशक। आज जो है ना हम जो नूने सकीला और नूने खफीफा जो है ना उसमें हमने चूंकि किया था फेल मुजारे आम जो है ना फ़ाला यफ़अलु है ना, जी ये इसके ऊपर क्या था, जी यफ़अलु यफ़अलानी यफ़अलूना, इसकी जी हमने बनाई थी। ठीक है, हम इसी तरह मजहूल की भी बना सकते हैं। ठीक है, मजहूल में हमारे पास क्या है, यफ़अला से युफ़अल। यू तो हमारा जो वजन है मजहूल का युफ़अलु, युफ़अलु युफ़अलानी युफ़अलूना, तुफ़अलु तुफ़अलानी युफ़अलना। ठीक है, ये आपको गर्दान आती है। तुफ़अलु तुफ़अलानी तुफ़अलूना, तुफ़अलीना तुफ़ तुफ़अलीना, आगे क्या है, तुफ़अलानी तुफ़अलना, और लास्ट में क्या होगा, उफ उफ उफलना और नुफअलना। उफ़अलना नुफ़अलना उफ़अलना ये गर्दान नुफ़अलना। हमारी होगी युफ आलू से, ये हमारा वजन है। तो हम इसके साथ भी वैसे ही नूने सकीला नूने खफीफा लगा सकते हैं। सिर्फ फर्क क्या होगा, युफ आलू है तो सब क्या करेंगे, अगर युफ आलू है तो पेश हटा देंगे, युफ अला हो जाएगा। लाम सकीला इधर लगाएंगे और नूने सकीला या नूने खफीफा लगाएंगे तो क्या बन जाएगा, ला युफ आलन्ना। युफ, यहाँ युफ़अलना। पहचान हमारी क्या होगी, वहां पे क्या था, यफ। जी आप जो है ना मरूफ मुजारे मरूफ वो है यफ आलू, और ये क्या है, युफ आलू। युफ़अलना। ये हमने देखना है। ठीक है, जैसे मैं आपको अब मिसालें दिखाती हूँ, कुरान मजीद से मिसालें देखें। ये देखें, ला युसजनन्ना, अब देखें, यजमा अन्ना जो है ना, ला यजमा अन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फी, यहाँ पे यजमा अन्ना, ये कौन सा सीगा है, मुजारे मारूफ का सीगा है। अलबत्ता तो वो जरूर जमा किए जाएंगे, है ना। ठीक है, बोर्ड नजर आ रहा है, मुझे तो नहीं आ रहा, शायद दूसरा जी मुझे भी नहीं आ रहा बोर्ड नजर ना। ओके सॉरी, मैं अभी इसका मतलब है मैंने ऑन नहीं किया, सॉरी। ये देख लें, अब आ जाएगा इंशाल्लाह नजर। ये देखें, जी यहाँ पे देखें, ये ला यजमअन्नकुम है ना, या से जी शुरू हो रहा है, या से शुरू हो रहा है। जी और जी इसका अगर हम करें कल देखें, इसका मुजारे मरूफ क्या होगा, या लाम को हटा दें, यजमअन्ना नून हटा दें, आ को हम पेश दे देंगे तो क्या हो जाएगा, यजउला यजमा जमा यजमा यजमा जमा, हाँ जमा जमा यज जमा यजमाऊ। ठीक है, ये जमा वाला है ना, यजमा। यजमाऊ, जमा करना। और ना जो है वो हम यजमाअन्नकुम, हम जरूर जमा करेंगे, इला यौमिल कियामती, उस क्यामत वाले दिन जिसमें कोई शक नहीं। शक तो नहीं जी। यहाँ पे मुजारे मारूफ है। और यहाँ पे देख लें, इस यहाँ पे देख लें, लयुसजनन्ना, सजना यसजुनु ला युस्जन युसजनु से युसजन, युसजनु क्या होगा, युस्जन युस्जन ये मजहूल। मजहूल होगा, मजहूल नौका है मजहूल ना, है। सजना यसजनु से युसजनु मजहूल होगा उसका, जेल, जेल में कैद करना। तो कैद किया जाएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, अलबत्ता जरूर जरूर कैद किया जाएगा। किसको कैद किया जाएगा, क्योंकि जबर है, जन्ना यानी कि वाहिद की बात, वाहिद है जी। वाहिद मुजक्कर की बात हो रही है, तो उसको जरूर
قید کیا جائے گا، جی ایک ہی بات ہو رہی یہاں پہ قید کیا جائے گا، یہ ہمیں بتا رہا ہے یہ کیا ہے، یہ مجہول کا صیغہ ہے، تو بالکل معروف کی طرح ہم مجہول بھی کر سکتے ہیں، دونوں میں، خفیفہ میں بھی اور سکیلا میں بھی. ثقیلہ میں بھی. بھی۔ یہاں پہ دیکھ لیں اب یہ دیکھیں یس جننا اور یہاں پہ ہے یس جوننا، جی یس جوننا، ٹھیک ہے، اور یہ کیا ہے، یہ معروف کا صیغہ ہے۔ جی فرح جی تھوڑا سا میرے ذہن سے نکل گیا مجہول اور معروف، ذہن میں نہیں آ رہا، سوری. میں نے شروع میں آپ کو پہلے مجہول دکھایا تھا، جی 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 ٹھہرے جی ٹھہرے ایک دفعہ، ایک میں پھر دکھا دیتی پلیز ہوں، یہ دیکھیں میں نے سب سے پہلے مجہول ہی دکھایا تھا، دکھائے. جی جی اور میں نے سلائیڈ لگتا میری اس کی بس تھوڑی سی تعریف بتا دیں، میں ذہن میں آ جائے گا انشاءاللہ. مجہول کیا ہوتی ہے، جب معروف جو ہوتے ہیں جیسے وہ جیسے جعلا یجلو، جی جعلا اس نے بنایا، یجلو وہ بناتا ہے یا بنائے گا، بنائے گا. جی یجعلو، اب جو ہے معروف کا صیغہ ہمارا کیا ہے، یجعلو، اس کا مجہول ہم کیسے بنائیں گے، یفعلو کے وزن کے اوپر، تو یفعلوا. یجعلو، اب جی یجعلو اب کیا کریں گے، یفعلو کے وزن پہ کیا ہو جائے گا، یجعلو، یجعلوا بنایا جائے گا، جائے گا. جی بنایا جائے فیوچر گا، میں اسے بنایا بنایا جائے گا، بنایا جائے یہ گا. جس میں مجہول وہ ہوتا ہے جس میں آپ کا فائل غائب ہوتا ہے، آپ کا فائل نہیں جی ہوتا، آ گئی، سمجھ آ گئی ہمیں. فائل نہیں ہوتا، اب فائل اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں جو آپ کا جو مفعول ہوتا ہے، مفعول وہ فائل کی جگہ لے لیتا ہے، جی نائب الفاعل بن کے، فائل غائب، نائب الفاعل. جی نائب سمجھ، اب الفاعل یاد بن آ کے، گیا. جی یہ میں جزاک اللہ اس سسٹر. کی بات کر رہی ہوں، جی معروف میں کیا ہوتا ہے، اس میں فعل کے ساتھ فاعل ہوتا ہے، موجود ہوتا ہے. جی موجود ہوتا ہے اس میں، ٹھیک ہے، جی جزاک اللہ. اب ہم دوبارہ آتے ہیں اپنی اس کے اوپر، سوری. نہیں کوئی بات نہیں، تو یہ دیکھیں کون سا ہم کر رہے تھے، یہ والا، یہ دیکھیں نہیں یہ والا نہیں کر رہے تھے، نہیں کرتے تھے. لا یسجنن کر رہے تھے، لا یسجنن. یہ والا ہم نے کر لیا، اوکے، لا ہم نے یسجنن. یہ دیکھیں مجہول میں بھی ہے، یہ مجہول، جی یہ دیکھیں نصرہ ینصرو ہمارا ہے، نصرہ ینصرو مضارع معروف، ینصرو اس کا ہم نے بنایا مجہول، کیا بنائیں گے، ينصرن. لا ینصرو، ینصرن، یہ ینصرو. تو پوری گردان بن گئی، ینصرو بن گیا نا مجہول اس کا، جی جی اب ینصرو کا ہم نے بنایا نون ثقیلہ اور اس بات. خفیفہ دونوں بناتے ہیں، جی ینصرن کیسے بنا، کوئی بتائے گا کیسے بنا، ينصرن آپ کہہ رہی ہیں مطلب پہلا صیغہ کیسے بنایا ہم نے، بالکل اسی پیٹرن کے اوپر جیسے ہم نے پہلے بنائے، بالکل وہی ہے نا اس میں. ہاں بالکل، ینصرو تھا، ینصرو تھا، ینصرو تھا، تو پیش جو ہے چینج ہو گیا زبر میں، اور شروع میں لام تاکید لگایا اور نون ثقیلہ لگا دیا، تو کیا بن گیا، لا ینصرن، البتہ اس کی ضرور مدد کی جائے گی، ٹھیک ہے، کہ یہ دے اس کی ضرور مدد کی جائے گی، ینصرن، لا ینصرانی، لا ینصرانی. اب یہاں پہ میں لکھ کے بتاؤں یا ایسے سمجھ آ رہی ہے، رانی کیسے آئے گا، یہ نہیں اب سمجھ. دیکھیں یہ دیکھیں دو کے لیے نا تسنیہ. اچھا اچھا تسنیہ، اچھا تسنیہ ہاں ہے نا، اوکے اوکے. اس کا پہلا کا نون تو ہم نے گرا دیا تھا نا، الف آ گیا، الف آ جی گیا، ہمیں نون گراتے تھے ہم، نون رابی، ینصرانی ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہے نا، گرا دیا نون، نون خفیفہ لگایا، یہ نون سکیلا ہے، نون سکیلا لگایا، تو جی اس پہ زیر لگائیں گے کیونکہ پیچھے الف ہے، اگر پیچھے الف نہ ہو تو زبر لگاتے ہیں، اگر الف ہو تو زیر لگاتے ہیں، ٹھیک جی ہے، یہاں پہ کیا تھا، یونسرونا، یونسرونا، واو بھی ہٹا دیا، نون بھی گرا دیا ہم نے، اور جی ہمیں نون سکیلا لگایا، شروع میں لام مفتوح لگا دیا، لام تقید لگا دیا، اور ہم نے یہ پہلا اور یہ تیسرے کا اس کی مجہول کی گردان جو ہے خفیفہ کے ساتھ بنے گی، لا ینصرن، خفیف جی ثقیلہ کی جگہ، کیونکہ ہم نے یہ بات کی تھی کہ جس
یہ جو الف والے ہیں ان کی گردان نہیں بنتی، اچھا 6 سیگوں کی ہے نا. جی جی تو 4 ہمارے جو ہیں یہ والے تسنیہ کے سیگے، یہ تسنیہ کے 4 سیگے، جی اور جی 2 جو ہیں وہ مؤنث غائب اور مؤنث مؤنث غائب حاضر ہاں حاضر. مذکر جمع مونس حاضر اور جمع مونس غائب، یہ غائب جب ان ہم کی انہیں گردان ادھر نہیں بنتی، نہیں بنتی. جی نہیں بنتی. یہاں پہ دیکھ لیں لَيُنْصَرُ، یہ ہو گیا لَتُنْصَرُ، یہاں پہ تھا تُنْصَرُ، تو کو ہم نے چینج زبر میں کیا تنصر، تنصر، اور نون خفیفہ اسکیلا لگایا، اور یہاں پہ نون اسکیلا لگایا دونوں طرف. جی لَتُنْصَرَنَّ، اور دوسرا کیا ہے لَتُنْصَرَنَّ، کہ اس ایک عورت کی ضرور مدد کی جائے گی. تو یہ بالکل ویسے ہی ہے، ادھر اس کا بالکل نہیں بنے گا کیونکہ اس میں الف آ رہا ہے، جی سے پہلے الف آ رہا ہے، تو اس کی جو ہے خفیفہ کی گردان نہیں بنتی. جی تو نیکسٹ جو ہے یہ آپ کو آتا ہے اس، کیونکہ اس کے یہ دیکھیں اس کے آگے بھی الف آ رہا ہے، کیسے کوئی بتائے گا؟ یونسرن کیسے بنایا سی کا یہ؟ سارا سے ینسرو، ٹھیک ہے. اور ینسرو میں ویسے نارملی ینسرو ہونا تھا نا، لیکن یہاں پہ یہ پھر یہ اس کو زبر دے دی ہے، لام ایڈ کر دیا، اور اینڈ پہ یہ نون اسکیلا آ گیا. آپ کس کا بات کر رہے ہیں، پہلے کا یا یہ اس کا جس کی میں بات کر رہی ہوں؟ ینسرو کی بات کر رہے ہیں میں نا. جمع مؤنث غائب کی بات کر رہی ہوں، یہ والا آپ کو نظر نہیں آ رہا میرے؟ نہیں نظر تو تو آ جو آپ الف کہہ رہے ہیں نا وہ والا نہیں نظر آ رہا کہ الف کہاں پہ، جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ الف ہے تو نہیں لگے گا. لَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ، یہ تو پتہ چل گیا کہ لام میں. نظر آ رہا ہے ینسرن. نہیں نہیں جی نہیں، جی میرے آپ اسکرین میرا خیال دوسری شیئر کر رہی ہیں. یہ دوسری میں کر رہی تھی اور میں ہاں بات جی ہاں دوسری کر رہی تھی. میں بھی کہہ رہی ہوں کہ کیا تھوڑا سا مشکل سا ہو رہا ہے. ابھی میں نے آئی پیڈ پہ دیکھا تھا، وہاں اسکرین اور تھی، یہاں اور اچھا سوری اس لیے سمجھ آ رہی تھی اس کی سوری، ہاں جی، کس طرح. بس میرا دماغ ہی خراب ہوا ہوا ہے. کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں. اللہ آپ تعالیٰ آپ کو دیکھ- صحت تندرستی. آمین اللہم آمین. یہاں پہ اچھا دیکھ، اب یہ عورتوں کی وجہ سے، کیونکہ ہاں پلورل ہے تو عورتوں کی وجہ سے ہاں ایسے ہوا نا یہ ایڈ. جی ہاں یہ اس کی میں بات کر رہی تھی. جی لیون، آپ بھی کہہ رہے ہوں گے کیا ہو رہا ہے وہاں پہ، کیا ہو رہا جی ہے میں کیا بول رہی ہوں. Sorry. ہاں یہ جمع مؤنث کا صیغہ ہے اس لیے. ہاں جی مونس کا سیکھ ہے، اس میں ہم نے کیا کیا تھا، چونکہ نون نہیں گرتا یہ والا نون، جی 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 تو اس میں ہم الف فاصل لے کے آئے یہاں پہ، جی جی تو یہ بن گیا لیون رنانی لَيُنْصَرَنِ ہاں يُنْصَرَنِ. ینسرانی نہیں را تو نہیں. نیرانی لا ینسرنانی ہاں لیون سرنا، نانی لیون سرنا، لَيُنْصَرَنِ. یہ جو ہے نا یہ جزم ہے، ایسا لگتا ہے جی جیسے پیش ہے. لگتا ہے ایسے کہ پیش ہے. لَيُنْصَرْنَانِ یہ دیکھیں، نانی. اب ٹھیک ہے، اب تھوڑا ٹھیک ہے اب نظر. نظر آ سب رہا ہے نا؟ بولتے ہیں جی. اب تھوڑا اب نظر ٹھیک آیا ہے. جائے. ہاں تو یہ جزم ہے، جی سر، یہ سواد راز پر سر ہے، لیون سر نانی، ٹھیک ہے. اس کا یہ خفیفہ نہیں بنے گا کیونکہ اس میں سکیلا سے پہلے الف آ رہا ہے، الف الف والا. والے جی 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 یہ بنے گا تن سرو لتن سرو، یہ بنائیں تن سرو، تن سرو سے لتن سرن، جی. تنصرن ہونی. لتن سرن، خفیفہ ہوگا لَتُنْصَرَنَ. ایک آدمی کی مدد مت ضرور کی کیجیے. جائے گی. جی اسی طرح یہ دو والا جو ہے یہ بالکل ویسے ہی ہوگا جو پیچھے تھا، تن ہاں سورانی، لتن سورانی، اچھا نیچے اس کے الف کی وجہ سے ادھر نہیں بنے گا، اور نہیں بنے گا. ویسے ہی بالکل بنے گا جیسے غائب کا بنا تھا. ٹھیک ہے، جی تنصرون تن نہیں لَتُنْصَرُنَّ. لتنصر اچھا لَتَنْ ہے. یہ تو نا یہ لکھا ہی وہ ہے نا ایسے، جی جی لکھا ہوا لَتُنْصَرُنَّ. تن ہونا چاہیے،
جی جی لتن کیونکہ سب جگہ پیش ہے نا، جی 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 لتنصرانی لتنصرانی مطلب ان کی تھوڑا سا حرکت آگے گئی ہے، لتنصر لکھا تو صحیح ہوا ہے نا، حرکت ان کی آگے گئی ہے، حرکت ہاں آگے پیچھے ہو رہی ہے نا، تھوڑی تھوڑی آگے گئی ہوئی ہے۔ ہاں اب یہ دیکھیں یہ حرکت نون کی ایسی ہے، سواد کے اوپر چلی ہاں گئی، جی، اس جی طرح جی تھوڑی سی آگے گئی۔ لتنصرن ہاں جی۔ لتنصر لتنصرن لتنصرن اوکے لتنصرن یہ ادھر بھی صحیح لکھا ہوا ہے، ادھر جی جی ادھر بیٹر لکھا ہوا ہے، جی جی لتنصرن یہ تو خفیفہ ہو گیا خفیفہ ہے نا، لتنصرن لیکن جی جی صرف وہ نون کا ہی فرق ہے نا، باقی جی تو جی ویسے ہی لکھا ہے، وہی ہے لتنصرن ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح یہ آگے جو تھا تنصرینا، ٹھیک ہے، تنصرینا تھا نا یہاں پہ، جی جی کیا تھا، تو یا نون گرا کے ہم نے نون سکیلا لگایا، ادھر نون خفیفہ لگایا، لتنصرن لتنصرن تجھ ایک تیری یعنی کہ تجھ ایک عورت کی ضرور مدد کی جائے، اور لتنصرن دونوں کا میننگ سیم ہی ہوتا ہے، جی یہ زیادہ اسٹرانگ ہے، یہ ذرا کم اسٹرانگ ہے، okay؟ یہ زیادہ تاکید ہے اس میں، یہ ذرا کم تاکید ہے، لیکن جی ہے دونوں تاکید کے لیے۔ جی اور نیکسٹ جو ہے ہمارا یہ بالکل سیم ہے، ویسے ہی ہے، کیونکہ الف والا آ گیا تثنیہ کا صیغہ ہے، اور اس میں خفیفہ نہیں آ سکتا نا، اس میں سکیلا ہی آئے گا اور یہ مؤنث غائب کا صیغہ جی مجھے تو میں خود نہیں پڑھنا آ رہا، لتنصر تنصر تنصرنانی نہیں نہیں نیچے نیچے ٹھیک ہے، نہیں ٹھیک ہے، لتنصرنانی تنصرنانی تنصرنانی تنصرنا اچھا وہ زیر زبر کا تھوڑا فرق ہے لتنصرانی لتنصرنانی یا تنصرنانی لأنصرن لتنصرن لأنصرن لأنصرن لننصر لننصرن نون ضمہ ہے نا، لننصرن مطلب یہ کہ آپ کو یہ سمجھانے کے لیے گردان تھی، یہ دیکھ لیں۔ تو اب میں آپ کے لیے بتاتی ہوں اس کے اگزامپل تھوڑے سے، کیسے ہیں اگزامپل اس میں۔ زبان پہ کافی بھاری ہے نا پرناؤنس کرنے کے لیے یہ وہ والے بالکل بھاری ہیں اوکے۔ تو اب دیکھتے ہیں اس کی جو ہے وہ مثالیں، قرآن مجید سے مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ دیکھ لیں یہ قرآن مجید ہے، اگر آپ نہیں نظر آ رہا نہیں نظر نہیں آ رہا سوری، اللہ معاف کرتے ہیں، یہ دیکھیں یہاں پہ دیکھیں آپ قرآن مجید، یہ ہے سورۃ العنکبوت، ٹھیک ہے، اس میں دیکھیں آپ، ہمیں کافی ساری مثالیں مل جاتی ہیں اس میں، ویسے بھی قرآن میں ہمارے پاس کافی ساری مثالیں ویسے ہی ہیں، اس میں یہاں سے دیکھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں پہ دیکھیں جی يعلمن اللہ الذین صدقوا جی ولا يعلمن الكاذبین، جی ٹھیک ہے، یہ دیکھیں جی مثال آیت نمبر کیا ہے 3، جی دیکھیں آیت نمبر 3، یہی ہے کیا وہ لوگ ہاں کہ البتہ ہم ضرور آزمائیں گے ان لوگوں کو جو آپ سے پہلے ان سے پہلے تھے، اور ہم ضرور بضرور من اللہ کہ آزمائیں گے کنہیں، ان لوگوں کو جو کہ سچے ہیں، اور ان کو بھی آزمایا جائے گا جو کہ ضرور آزمائیں جھوٹے گے ہیں جھوٹے ہیں۔ تو یہاں پہ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہمیں کہ ہم نے ان کو بھی آزمایا تھا اور ان کو بھی آزمائیں گے، تو خدا ان کو ضرور معلوم کریں گے جو اپنے ایمان میں سچے ہیں۔ جی یعلمن، یعلمن عالمہ یعلم سے، عالمہ یعلم جان، علم اللہ علم تعالیٰ جان لے گا ان لوگوں جی کو جو سچے ہیں، اور جی اللہ تعالیٰ ضرور جانے گا ان لوگوں کو جو کہ جھوٹے ہیں، جھوٹے ہیں جھوٹے ہیں کاذبین جو جھوٹے ہیں۔ جی یہاں پہ مثال، اگلی مثال بھی اس میں یہاں پہ دیکھ لیں، اب یہاں پہ دیکھیں لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ، یہ کون سا سیکھا ہے؟ لاسٹ ون 14 لاسٹ کے ہاں نون کے ساتھ ہے نا، ہم سے ہوگا، نو کفر نو آ گیا ہاں دمہ، ہاں ہاں
लास्ट वन ठीक कफ्फारा युकफ्फिरु, ये चूंकि 4 सीगों वाला है, कफ्फारा युकफ्फिरु से है, कफ्फारा युकफ्फिरु से नुकफ्फिरु, नुकफ्फिरु, और वो पेश तब्दील हो गया जबर में, बनाया गया ला नुकफ्फिरन्ना, अलबत्ता हम जरूर आजमाएंगे। करेंगे, आजमाएं नहीं नहीं कफ नहीं, नहीं दूर कर इनकार देंगे। इनकार करेंगे। उनसे इनकार करेंगे। दूर करेंगे यानी इनकार करने वाले अवल्लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाती, और हम दूर कर दूर देंगे कर देंगे अनहुम उनसे बुराइयां। सय्यातिहिम, उनकी खताएं, गलतियां। तो यहाँ पे नुकफ्फिरन्ना 14वां सीगा, और ये अगला देखना है वला नजज़ियन्नहुम, ये कौन सा सीगा? हम जरूर वही है ना, जरूर वही भी जजा देंगे। वही सीखा, 14वां ही है ना, ये भी 14वां सीगा है। 14 ही है ना, मुतकल्लिम का ना ये है ना? मुतकलम की सीखे ये दोनों। नजज़ी जजा से, जजाऊ से यजजी, ये चूंकि अभी हमने किए नहीं है, इंशाल्लाह हम इसको करेंगे। ये जी जो औखे सीगे ना, अभी की नहीं है, अभी हम हल्के हल्के कर, अच्छा अभी हम सिर्फ 3 सीगे वाले अल्फाज जो है ना वो बना रहे हैं ना। मादा अभी हमारा सिर्फ सलासी मुजर्रद का है, 3 अच्छा का। तो अच्छा इंशाल्लाह जब 3 से 4, 4 से 5 आएंगे तो फिर ये आ जाएंगे अच्छा इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह। ये जो होता है अरबी जुबान में, वो जो फार्मूला है वो आना चाहिए, चाहे आगे वो जितना मर्जी बढ़ता जाए। अच्छा मादा जो है ना, रूट जी वो चाहे जितनी मर्जी बढ़ते जाए, अच्छा लेकिन उसका बनाने का तरीका एक ही होगा, गर्दान का तरीका एक ही होता है। जी वो इंशाल्लाह आ जाएगा। तो जब हम छोटी गर्दान बनानी आ जाएगी तो बड़ी भी इंशाल्लाह हमें पता चल जाएगा। यहाँ इंशाल्लाह। ये देख लें, यहाँ ये देखें, लनुदखिलन्नहुम फिस्सालिहीन वल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति लनुदखिलन्नहुम फिस्सालिहीन। तो ये कौन सा सीगा है? नुदखिलन्नहुम, वही 14वां ही है ना। 14 महीना मुतकल्लम का ये ना सीगा। जरूर दाखिल करेंगे। और जरूर जरूर बर जरूर दाखिल तकीद करेंगे। और तकीद 14वां सीगा है फेल मुजारे मजहूल का सीगा है। फेल मुदारे मरूफ का मशहूर। सीगा नहीं है। मरूफ में क्या होता है? मजहूल का है। वो ये पेश है ना उसमें इसमें। फेल ना फाइल जाहिर हो जाता है ना उसमें। नहीं ना, उनके ऊपर जबर आएगी ना, जैसे जबर यहाँ पे आता पेश है। जी जी मजहूल में पेश आता है। हाँ जी जी फाला यफअलु, जी यफअलु, तफअलु, जी तफअलु, अफअलु जी और नफअलु, नफअल। ऐसे ना है ना। पढ़ जी और लेकिन जो हमारा मजहूल है उसमें पेश आता है पेश पेश आती है ना। हाँ। तुफअलु, उफअलु, नुफअलु। ये नुफ आलू वाला सीख है। और चूंकि ये इसमें जो पेश आ रहा है ना, ये बाब जो है ना, अब आगे हम अब बाब जब पढ़ेंगे ना उसमें से, जी लेकिन सीखा वही है नुदखिलन्नहुम। इंशाल्लाह। शेर बता रही है कि ये दखला यदखुलु, जैसे बाबे बाब जो है ना, एक दूसरा बाब अफाल है, बाबे तफील है, और बाब जी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे वो अब बाब। इंशाल्लाह लेकिन तरीका वही है कि हम जरूर जरूर दाखिल करेंगे उन्हें किसमें? फिर सालिहीन, नेक लोगों में। देख लो। इसमें काफी सारी मिसालें हैं, एक ये भी है, आगे भी देख लें, आयत नंबर 11 में भी है ये मिसाल, हमने लास्ट टाइम भी की थी। आगे भी ये देख लें, ये वाली मिसाल ले लें, ला यहमिलुन्ना, लुन ये देख लें, ये कौन सी मिसाल है? वला यहमिलुन्ना अस्क़ालहुम, वो अपने बोझ उठाएंगे। हाँ हाँ। जरूर कौन जरूर। उठाएंगे? वाहिद है, जमा है, मुज़क्कर है, मुअन्नस है, क्या है? ये कौन है सा ये पेश जमा बता है, रही है ना, जमा है। जमा का जमा गायब हाजिर। गायब का। जमा गायब है, हाँ, जमा गायब गायब, जमा मुज़क्कर गायब जमा, जमा मुजक्कर जमा जमा गायब मुज़क्कर गायब का। गायब है। या से इसकी हमें वजह से या से पता चलता है गायब का सीगा, पेश गायब से है, पता चलता है जमा का सीगा। जमा फंसेगा जी। और क्योंकि वो अलिफ नहीं है इधर, इस वजह से ये क्या है? इन्होंने स्केला है मुज़क्कर का सीगा है। हाँ, इन्होंने सकीला लगा हुआ है। जी। वला यहमिलुन्ना, और ये अलबत्ता क्या है? बोझ उठाना। वो जरूर उठाएंगे हमला, अपने। हमल जो होता है हमारा, हमल है जी हमीला हमीला हमला यहमिलु से, हमीला वला यहमिलुन्ना, वो जरूर बोझ उठाएंगे, अत्क़ालहुम, उनके जो अपने बोझ बोझ, उनके जो वजन, अपने बोझ। गुनाहों के बोझ, उनकी बात हो रही है। और यहाँ पे देख लें, आगे देख लें, वला युसअलुन्ना, ये कौन सा सीखा?
یہ مجہول ہے اور یہ وہی ہے مجہول کا سیگا ہے. کیسے مجہول پتہ کا چلا؟ صحیح یہاں پہ یہ تو پیش ہے. پیش پیش ہے پیش کی وجہ اور سے تیسرا معروف سیگا ہے جو نا، ہے. اور ہاں یہ کون سا سیگا ہے؟ تیسرا یہ جمع کرنا، جمع مذکر غائب. تیسرا سیگا جمع مذکر غائب کا سیگا ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح آپ کو میرے خیال میں اب اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے یہ کیسے بن رہے ہیں سیگے. اور میں دیکھتی ہوں اس میں اور بھی ہوں گے. میں دیکھ رہی تھی اس میں تقلبون ہے، لیکن یہ ویسے ہی ہے نا. ہاں جی مجہول ہی ہے لیکن اس یہ میں مجہول ہے لیکن ساتھ معروف جی کا. معروف نہیں، اس میں نہیں ہے ثقیلا، نون ثقیلا. ہاں سکیلا نہیں ہے، سادہ ہے. اچھا جی، اگر اس میں اور ہو تو یہ دیکھیں یہ مشکل میں ہے لیکن لَنُنَجِّيَنَّهُمْ. اس میں نُنَجِّيَنَّ سے میں یہ نون ایکسٹرا کس کا لگایا ہوا ہے؟ ہم کا. جو اچھا جو وہ ہوتی ہے نا، ہم نجات دیں گے نا. ہاں ہم، ضمیر بھی ساتھ لگائی ہوئی ہے. ٹھیک جی، ہے، وہ بھی ادھر بھی ہے نا. ضمیر لگی ہوئی ہے، ادھر بھی ضمیر لگی ہوئی ہے. جی ہم ضرور بضرور نجات دیں گے اس کو. ٹھیک ہے، دونوں طرف جو ہے وہ ضمیر بھی ساتھ ایڈ کی ہوئی ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم جو ہے ضمیر ادھر بھی ایڈ کر سکتے ہیں، ادھر بھی ایڈ کر سکتے اچھا فرح جی، یہ ہو تو ضمیر ہو گئی، دوسری پہ شروع میں کون سی ضمیر ہے؟ ہیں. ننجینہ ہم کی ضمیر بھی اس میں ہم ایڈ، نو آ اچھا گئے. جی، وہ ہم جو کی ضمیر بھی ایڈ کی ہوئی ہے. جی جی ٹھیک ہے. اور دیکھیں تو اس طرح آپ قرآن میں آپ ڈھونڈ سکتے ہیں. اچھا اور دیکھ لیتے ہیں، شاید اس میں ہوگا. اسی وجہ سے میں نے آپ کو کہا تھا جب آپ قرآن پڑھیں تو اس میں سے مسالے ڈھونڈیں. تو جو سسٹر پاکستان سے آتی ہیں ماشاء اللہ، انہوں نے مسالے لکھ کے بھیجی تھی مجھے. ماشاء اللہ. جزاک اللہ. اس کا کیا نام ہے؟ عائشہ نام ہے اس کا، جی کیا نام ہے؟ عائشہ نوید. ہاں. اور یہ دیکھیں لاسٹ میں بھی ہے والذین جاہدوا فیہا لنہدینہم. ٹھیک ہے، لنہدینہم سبلنا، کہ ہم کیا کریں گے اس کے ضرور ہدایت دیں گے ان ہدایت دیں گے ہدایت دیں گے سیدھے سبلنا، سیدھے راستے کے. اپنے راستے پر. تو یہ بھی دیکھ لیں، ضرور اپنے راستے دکھا دیں گے یا ہدایت دیں گے. تو یہ بھی ایک اور مثال تھی. تو یہ ہماری جو ہے مثالیں ہیں. تو اور دیکھیں پھر تو ہمیں پتہ چل گیا کہ نون ثقیلہ نون خفیفہ کیا ہوتے ہیں اور کیسے استعمال ہوتے ہیں. چونکہ اب مغرب ہونے والی ہے تو انشاءاللہ مغرب کے بعد جو ہے نا ہم کچھ مثالیں اور خود بنانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا یہ مثالیں جو ہے نا اب ہم خود بنائیں گے. ٹھیک ہے، اور یہ سیکھے تو پریکٹس کریں گے اس کی انشاءاللہ مغرب کے بعد آ کے تھوڑی سی یہ دیکھیں گے کون کون سے سیکھے ہیں اس میں. تو اس کے بعد نیکسٹ ویک پھر ہم اور کچھ اور ہم کریں گے کہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا نا فعل مضارع جو ہے وہ معرب ہے، اس کا اعراب بدلتا رہتا ہے. جی جی ہم اس میں کچھ اور حروف دیکھیں گے جب ہم فعل مضارع سے پہلے وہ حروف لگا دیں تو فعل مضارع کا اعراب تبدیل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، ان کو ہم لے کے پھر انشاءاللہ ہم جو ہے فعل امر اور فعل نہیں کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، یہیں پہ تک رکھتے ہیں کیونکہ نماز ہو گئی ہے نا نماز. جی اذان ہو گئی ہے. جی جزاکم اللہ خیرن کثیرن کثیرا. جزاک اللہ السلام سسٹر. ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر. تم ہاں تم لطف. ہاں جی تف ہوئے گا، سوری لطف. تفتح ہونا ہو جائے گا، تفتح لطفتح تفتح ہونا. ٹھیک ہے، لطفتحن، لطفتحن. تفتح ہونا ہمارا جو سادہ سیکھا ہے واو تفتح گزر گیا. ہونا. ہاں، واو تفتح نکال دیا. ہونا، واو نکال دی، واو بھی نکال دی، نون بھی گرا دیا. تفتح بچ گیا. ہاں کیا بنا ہے؟ لطفتحن، لطفتحن. لا سوری تفتحن. اور دوسرا جو ہے وہ اس میں لطفتحن. ہن، لا تفتحن.
जो अच्छा उसका जो खफीफा का खफीफा खफीफा ये बनेगा ना, लतफ्तहुन। ठीक है। जी लतफ्तहुन ये हो गया उसका खफीफा, ठीक है। ये सकीला और ये खफीफा। ओके, नेक्स्ट करते हैं। तुम दो जरूर जानोगे, तुम दो जरूर जानोगे। अभी हम बात कर रहे थे इसकी, कुरान मजीद में इसी की बात हो रही थी, जानने की, या लमन्ना, या लमन्ना है ना। जी। जी अब बनाए इसके तो शायदा के अलावा नेक्स्ट कोई और। मैं ले लूं फरज से। हाँ जी, आप ले लें। तुम दो जरूर, पहले फिक्रे को देखें। जी जी जो इसका रूट वर्ड है वो है हमारे पास आलिमा आलिमा जी तालम, आलिमा आलिम यालम, आलिम यालमु यालमु जी। यालमु आलिमा यालमु तुम दो जरूर जानोगे, जानोगे, तुम दो जरूर जानोगे, तुम दो ये हाजिर में आएगा ना, तुम दो तुम हाँ यालम यालमानी ला नहीं तुमसे, तुम तुमसे क्या होगा? यालमु यालमु यालम, ट्राई करूं सिस्टर फरहत? करें आप ट्राई कर लें जी। चलें खुद कर लें। तफलानी होगा ना, तुम दो जरूर जानो। तफलानी नहीं नहीं यालमु तालमानी तालमानी ओ सॉरी, तालमानी जी, थोड़ा मैं यहाँ पे कंफ्यूज हो गई थी। तालमानी यालमु यालमानी यालमुना तालमु तालमानी तालमानी जी, ठीक है। अच्छा तालमना यालमना, फिर क्या होगा? तालमु तालमानी, ठीक है। तालमानी ये हमारा ताला माना ही हो गया। हाँ जी, और अब फिर जब इसका स्कीला बनाना है तो होगा लतालमन्ना मुन्ना लताला लतालमुन्ना लताला नून गिरा दिया, नून हाँ ने जी सीला लगा दिया तो क्या बन गया? लताला लतालमानी। अच्छा इसमें अलिफ आ रहा है तो ये सकीला तो बन जाएगा, हाँ हाँ खफीफा नहीं बनेगा, ओके तस्निया में नहीं बनता, अच्छा जी। ठीक नहीं है। बनता। लताला लताला लतालमा नहीं। मानी लतालमानी लतालमानी लताला नेक्स्ट देखते हैं। लतालमानी लितअलमानी जी सॉरी लतालमानी लाम के ऊपर जबर है, ला ताला लतालमानी वाइन के ऊपर नहीं है। जी। ये सिस्टर ने पढ़ा तो मैंने कहा मैं बताऊं क्या, मुझे अलग सुन। नहीं आइन लितअलमानी जी ठीक है। लतालमानी लतालमानी अच्छा, अगला है वो एक जरूर जानेगी, वो एक जरूर जानेगी। मैं ट्राई करूं। जी करें। ए, एक की बात हो ल, रही है, ला ता ला मन लेकिन वो एक जरूर जानेगी। अब जानेगी। क्या है? अब कौन सा वही सिगा है? यालम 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 मुंह से लेके आए, वो एक जरूर हाँ जानेगी, क्या क्या हाँ करें? वो तालमानी ता हाँ जी, हाँ जी, एक एक का ही है ना, तो तालमन्ना लता अलमन्ना लता लता अलम लमन्ना। लता अलमन्ना, ठीक है। नहीं सिस्टर ठीक है। फरहत, हाँ ये ऐसे नहीं होगा, हाँ जी, सॉरी। हाँ जी। वो एक है, तुम एक नहीं है, वो एक है। ओके तो इसके तीनों के लिए ता ही आता है ना इसमें। हाँ अच्छा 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 ठीक ता है ही ठीक आएगा ना शफा जी। ओके जी ओके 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 है। ये इसका है ना। यालमु यालमानी
यालमूना, फिर आता है तालम, तालमन तालमान, तालमान, ठीक है ठीक है ठीक। ठीक है। तालमन जी तालमन आएगा फिर। गायब का सीगा मोनस का ना वो तालमू से आता जी जी हाँ मोनस गायब है। गायब है है। हाँ। ये तो फिर तालमन्ना, वो जी जी मैं ही जाने कंफ्यूज हो गई, मैंने कहा वो आ रहा है तो हाँ नहीं ठीक है। कोई बात नहीं। फिर देख लेते हैं आगे। हम जरूर जानेंगे, हम से ले आए, हम। नअलमन तो अब कौन कर रहा है ना उसको हम बता जरूर दें, फिर वो कर लें बजाय इसके कि हम सारे जानेंगे। बोलें। जिसने नहीं किया वो करे। वो जानेंगे। मैं कहूँ ला या ला नालमुन नालमन, मन्ना बिल्कुल ठीक है। मुन्ना होगा ना, क्योंकि जमा का है ना, हम जरूर जानेंगे। तो तालमु, नालमु से नालमन्ना, लान नालमन्ना। मन्ना अच्छा, मन्ना कैसे आएगा जब पेश जाहिर करती है कि वो जमा का है, तो इसमें ये जमा है ना, हम देखो हमने जब रूल बनाए थे उसमें हमने कहा था जो जहाँ पे पेश होगा ना जी जी तो हमने जबर में तब्दील कर देना है। अच्छा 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 जहाँ भी पेश है ना गर्दान में, जी जी यालमु, तालमु, आलमु, आलम जी जहाँ ये 5 सिक्कों के आखिर में पेश आता है ना जी तो जी हमने इसको जबर में तब्दील कर देना है। अच्छा तो 5 सिक्के हैं अरबी के, उसको हमने जबर में तब्दील करना था और 7 नूने राबी गिराने थे और जी 2 जी है नूने निस्वा नहीं गिरते, यही हमारे रूल थे, है ना। जी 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 यही थे। ठीक है। और ईश्वर जी इसमें ये भी है ना कि जब हम नून जो है हम के लिए नून आता है तो ये पेश हम के लिए नहीं ना आएगी जो आप जी देख जी रही हैं। अच्छा अच्छा ये अच्छा पेश ठीक तो है। वो जमा गायब और हम बोलते हैं कि हम हाजिर ना, हाजिर के लिए जी जमा ठीक है। हाजिर के लिए उनके लिए पेश आएगी ना, तो जी जो हमारे लिए है तो उसमें नहीं पेश आएगी ना, 14वें सिगे में जी नहीं एंड पे पेश आएगी। तो जी फर्क है, हम मजहूल बना रहे हैं कि मारूफ बना रहे हैं? ये हम रूप बना रहे, अब मैं मजहूल की तरफ आ रही हूँ। क्योंकि मैं उस वक्त से मजहूल का इंतजार कर रही हूँ, मैंने कहा पता नहीं मुझे ही भूल गया। ठीक है नहीं ना, इंशाल्लाह। अभी हम पहले नमाज से पहले हम मजहूल की तरफ मजहूल मजहूल का कर रहे थे ना, तो इसलिए फिर हाँ जी। मैंने कहा तो शायद। मैंने कहा ये भी थोड़ी सी प्रैक्टिस हम कर लेते हैं, तो अभी हम ठीक जो है है। ना मैं मजहूल के सीगे लेके आ रही हूँ कि हमारे पास है कतला यक्तुलु। कतला यक्तुलु से मजहूल का सीगा सीगा क्या होगा? पुतीला पुतिला यक्तुलु यक्तुलु नहीं होगा। हमारा क्या वजन है? यफ आलू से क्या बनाएंगे? युफ आलू, युफालु युफअलु। युफ आलू। तो यहाँ पे देखते हैं युक्तलु युक्त यक युक्तु यक्तुलु से युक्तुलु युक्तलु। युक्तलु, ठीक है, युक्तलु। कतला यक्तुलु से युक्तलु। युक्तलु युक्तलु अब युक्तलु को आपने याद रखना है, ठीक है। युक्तलु वो एक कत्ल किया जाएगा, ठीक है, इसका मतलब है वो एक एक। अब मेरा जो अब है यहाँ पे ठले में लिख, और एक और सीगा है साला यस अलू। साला उसने पूछा, यस अलू वो पूछता है या पूछेगा, उसका जो मजहूल क्या होगा? युस अलू। तो को याद, युस अलू और युक्तलु। अब हम इसके सीगे बनाने लगे हैं, तो युक्ता इसमें से लीव कर, नहीं स्टॉप करती हूँ। आप देखें मैं यहाँ पे युक्तलु युक्तलानी युक्तलूना चले, ये हमारे तुक्तलु। हमने सीगे बनाने हैं। पहला देख लें, अब ये बारी बारी लें और बताएं कौन कौन सा सीगा यहाँ पे अक्सर में बने हुए हैं। लयुक्तलुन्ना, शायदा से हाँ मैं बताऊं, ये तीसरा सिगा है गायब मुजक्कर जमा मुजक्कर गायब। युक्तलूना से था, ठीक है, हाँ जी युक्तलूना, ठीक। युक्तलून नेक्स्ट सिस्टर इशरत आप देखें, जी जी युक्तलनानी। युक्तलनानी, ये तस्निया का हार है ना सीगा? दुनिया का सीगा है नहीं और नहीं नहीं तस्नीया है, नो जमा तस्निया का का नहीं नहीं। नहीं, तस्नीया का नहीं, तस्निया अच्छा नहीं नहीं, वो दुनिया का वाव भी नहीं, गिरा देना, नून भी गिरा देना, तो अलिफ फासिल लगाना है आगे। अलिफ फासिल लगाया। अलिफ फासिल लगा लिया ना। यक्तलनानी युक्त, युक्तलनानी हमारा वर्ड क्या था? युक्तलु। युक्तलु युक्तलु अब बना, तो ये क्या है?
युक्तलना था हमारा सीगा, युक्त युक्तलना जी जमा मोनस गायब, गायब, जमा जमा मुअन्नस गायब मोनस गायब, ठीक है। जी मोनस से हमें ये आनी से पता लगा, हमने जी अलिफ फासिल लगाया इसमें, तो जी ये जमा मोनस हो गया, और यू या से हमें पता चल रहा है ये गायब का सीगा, गायब का सीगा। अच्छा, मुअन्नस का कहाँ से पता चल रहा है? नानी से। नानी से, नानी नानी, नानी। नानी जी जितनी भी ठीक है, नानियां हैं वो मोनस है, ठीक है। मुअन्नस है जी ठीक। ये नानियां युक्त याद रख लें, नानियां दादियां जो है मोनस। जजाकल्लाह नेक्स्ट ले ले, ये मैंने आपको करके भेजे थे, मेरा नो ख्याल यही थे, है ना? जी जी, फर्स्ट ने काश ने भेजे, मेरा ख्याल है हाँ जी, यही थे वो। नहीं वो ये वाले जो है ना, ये मजहूल मानी, के, मजहूल अच्छा के मजहूल, आपने मरूफ के किए थे। मरूफ के केस, ठीक। नेक्स्ट ले ले, फिर बुशरा आप ले ले, जी ठीक है। लतुस अलुन, ल- कौन सा सीगा ये? ये है छठा सीगा है। एक दो, छठा सीगा, 1 2 4 3 5 6 7 8, ये मोनस वो छठा तो सब नहीं, करती है। छठा नहीं हो छठा सकता। नहीं है। छठा नहीं है। सेवंथ शायद हो जाए, सातवां में। इसका फिर थोड़ा सा मीनिंग एक तो बताएंगे फिर पता लतुस अलुन, लुन अलबत्ता जाएंगे, तुम सबसे जरूर पूछा पूछे जाए, जाएगा। तुस अलो सबसे सअल सबसे ये फिर होगा नौवा नौवां सीगा ले, नौ तो आपको नौवा कैसे सीगा पता नहीं चला कि ये नौवां सीगा? नहीं तो देखें, ता सबसे से ता से पता चला ये हमारा हाजिर का सीगा है, हासिर है। हाजिर का पेश से पता चला ये जमा का सीगा है, ठीक है। हम्म, और नानी नहीं है ना, यहाँ पे अकेला ही जी नून है, तो ये पक्की मुजक्कर का सीगा है, ठीक है। मुजक्कर का कौन सा फिर ये जी, नौवा सीगा ही नहीं हुआ फिर नौवां मुजक्कर सीगा, नौवां सीगा, नौवा सीगा ये असल में क्या था? तुस अलूना, तो तुस लूना इसका फिर अलूना, नून गिर गया तुम सबसे जरूर पूछा पूछा जाएगा, हाँ, ठीक है। ये क्या है? मजहूल का सीगा। मजहूल का सीगा और जो नेक्स्ट, खफीफा आ रहा है ना नून साथ, नून हाँ जी वो दूसरा आ रहा है ना हाँ लुन, हम्म, जरूर पूछा जाएगा। नेक्स्ट ले ले, कौन है आगे? मैं सितर ले लूं। शफकत आप ले लें, फिर रिहाना ले लें, लग मैं तो लेती जाए। हाँ जी, बताएं, मैं ले लूं, ये शफकत हाँ आपने जी, लेना, मैं ले लूं। हाँ जी, ये है हाजिर, मुअन्नस हाजिर का और वाहिद का सीगा है। गुड, वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा। हाजिर का सीगा है, हाँ जी। तुस अलीना क्या था ये यहाँ पे? हाँ, तुस अलीना, लीना, लीना था, ये ली से हमें पता चलता है ये लीना था। जी वाहिद मुअन्नस हाजिर का मुअन्नस हाजिर का वाहिद सीगा है। मुअन्नस हासिर। वाहिद हाँ जी हाँ अगला मैं कोशिश करूं। नहीं, वैसे शफकत मुझे शफकत के बाद अच्छा आप शफकत जी ही जी। करना, ठीक है। चलें, शफकत ले लें, अच्छा, अगला तस्निया का सीगा है। देख लें, फिर देखें मैं इसमें, नानी, मैंने निशानी याद थी ठीक है। हाँ लेकिन गुड, इसमें नानी नहीं है, बस आनी आनी नहीं है, है फिर आनी भी। है, तस्नीया का सीगा है। और इस या से देखें, और ये क्या नाम है, गायब का सीगा है। ठीक है, गायब और मुजक्कर मुअन्नस दोनों, मैं यही देख रही हूँ कि मुजक्कर, मुजक्कर का क्योंकि सीगा, मुझे मुजक्कर का सीगा है, ठीक मुजक्कर का है। अच्छा, है। या मुजक्कर का, अगर या अगर ता होता तो मुअन्नस, हाँ नहीं, हाँ, अच्छा अच्छा, मैं आपको समझी बताया वो ना। गायब और हाजिर का फर्क है, ता और या का। हाँ, और जो हमारा मुजक्कर गायब है ना मुअन्नस का, वो ता से स्टार्ट होता है, ओके ओके। ठीक है। तो क्या है ये? ला युक तलानी, क्या है वो? उन दोनों को जरूर कत्ल किया जाएगा। हाँ जी, गायब, तस्निया, मुजक्कर। नेक्स्ट, हाँ जी रक्षंदा आप देखें। हाँ जी, लतुस अल्लाह, ये भी तस्निया का सीगा है और ये मुअन्नस है, तो ठीक है। हम्म, अ, ये मुअन्नस हाजिर है। का सीगा नहीं, है मुअन्नस, मुअन्नस, मुअन्नस का भी हो लतुस सकता है, नहीं ठीक है, मुअन्नस का भी हो सकता है, मुजक्कर दोनों हो सकते मुजक्कर का भी ता की वजह से मैं कह रही थी, तो दोनों हो सकते हैं, ये 3 हो सकती हैं, ये सही है। 3 बल्कि हो सकते हैं, तीन बिल्कुल। हो सकता हाँ ये तो ठीक है, मेरा फिर हो गया। हाँ जी, हो गया। ओके, नेक्स्ट ले ले, नेक्स्ट मैं आप, लूं।
نہیں یہاں پہ اور بھی ہیں اچھا جی سسٹر فریہ بھی ہیں اور جی یاسمین بھی ہیں. مجھے جی تو پتہ نہیں آ رہی لیکن مجھے آواز سے پتہ چلا ہے وہ بھی. جی آ جائیں آپ بھی. یاسمین آپ لے لیں یا فریہ لے لیں. جی میں تو لوسٹ ہوں تھوڑا سا، میں کوشش لنس کرتی ہوں. النا. ہاں ہاں مجھے لگتا کریں. ہے کہ جمع متکلم کا صیغہ ہے، لنس النا. جی جی. تم ضرور سوال کیے جاؤ گے. سالہ تو یا سالو سے سالہ یسالو سے، ہاں جی اس مجھول ہے یہ، نس نس النا. ہاں ٹھیک ہے. جی اسے جی نس النا جی متکلم کا سیکھے، جمع متکلم. جمع متکلم. یاسمین آپ لے لیں. جی یہ والا قتلہ سے ہے یہ یا قتلہ قتلہ سے، یقتل، قتلہ سے. تو یہ تا کی وجہ سے یہ حاضر کا صیغہ ہو گیا. تا کی وجہ سے حاضر ہے. اور جمع کا نہیں، جمع نہیں ہے. جمع مؤنث کا صیغہ ہے یہ. جمع مؤنث میں تو پھر نان نہیں آتا ہے. ہاں نانی نہیں ہے. تو یہ مذکر ہوگا نا پھر. مذکر کا صیغہ ہے اور یہ پیش بتا رہا ہے آپ کو یہ جمع کا جمع صیغہ. جمع کا صیغہ ہے. اگر یہاں پہ دیکھیں زبر ہوگا، ٹھیک ہے، یہ جہاں بھی آپ کو نظر آئے گا کہیں جی یہ دیکھیں زبر، تو اس کا مطلب ہے یہ زبر بتاتا ہے ہمیں واحد کا صیغہ. ٹھیک ہے. زبر بتاتا ہے واحد کا، یہ پیش ہے تو اس لیے جمع کا صیغہ ہے. جمع کا صیغہ کیونکہ لونا تھا نا، لونا تک جی تو لونا تک تو لونا اس طرح تھا یہ. ٹھیک ہے. جی تک جی. تو لونا تھا، تو یہ کیا بن گیا لَتُبْتَلُنَّ. تک تلونا تھا تو کیا بن گیا اب تلن. جی نون سکیلا لگا دیا نا اس کے اینڈ پہ تو پھر یہ بالکل. لَتُبْتَلُنَّ بن گیا. نیکسٹ دیکھ لیں، 2 رہ گئے ہیں، پھر انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں. میری نیکسٹ باری آ گئی دوبارہ سے. سب ہو گئے، پورے ہو گئے سب، کوئی رہ تو نہیں گیا. اگر کوئی رہ گیا تو خود ہی آ جائے آگے، ورنہ پھر ہم دوبارہ واپس لے لیتے ہیں. السلام چلیں علیکم میں ورحمۃ لے اللہ. لیتی ہوں یا تفتلنانی. نہیں میری باری ہے نا، پہلے پھر آپ کی باری ہے. ساجدہ چلے کے ٹھیک بعد ہے، آپ آپ ساجدہ آپ لے لیں. لیتے ہیں. یہ ہے جمع مؤنث حاضر کا صیغہ ہے، لَتُقْتَلْنَانِ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، الحمدللہ. ماشاء اللہ. آپ دیکھ لیں کون سا جی سیکھیں. آگے والا میں دیکھ لوں. ہاں جی لاسٹ والا. لا اس الن سالا ہوگا اس کا روٹ ورڈ، نہ اس متکلم لگ رہا ہے یہ نہیں. جی لا اس جی اس الن اس علن لا اس علن. لا اس الن. ہاں جی. متکلم کا کون سا زبر واحد زبر بتا رہی ہے نا واحد کا ہے یہ. واحد کا سیکھا ہے، واحد واحد متکلم. واحد مکلم مؤنث مذکر ہے، دونوں ہی آ جاتے ہیں اس یس میں. آلو سے جی اس آلو اس اس آلو آلو لا اس آلو آلو تھا، یس ہمارا بن گیا لا اس اس علن علن. خفیفہ. نون خفیفہ آ گیا اور لام تاکید آ گیا اس کا متکلم ہے. جی تو یہ جو ہے نا، یہ جو ہے آپ لے لیں، اس کا اسکرین شاٹ چاہے لے لیں یا بھیج دیتی ہوں میں آپ کو. تو یہ آپ جی اس کی پریکٹس کر لیں تو انشاءاللہ نیکسٹ ویک پھر ہم نیا ٹاپک کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالی. عربی بنانی ہے اس کی، نون خفیفہ جہاں پہ آ سکتے ہیں اس کو بھی بتانا ہے، اور ورنہ نون ثقیلہ تو بنیں گے ان کے. یہ ہے سارا ظلم کے اوپر ہے. ظلمہ یظلمو، اس کی جو ہے یظلمو بنا کے اور پہلے گردان لکھ دیں اور یہ سارے صحیح ہے اس میں سے نکل آئیں گے. ٹھیک. بہت آسان ہے. یظلمو کی گردان بنائیں، پوری 14 سیکھے بنائیں، ان میں جی یہ سارے سیکھے ہیں آسان طریقہ، اچھا ٹھیک. ان کا ہی ترجمہ ہے یہ. ٹھیک ہے، تو یہیں تک رکھتے ہیں انشاءاللہ. ہر ایک کی الگ الگ ہی کردان بنے گی نا ہر جملے کی. اللہ اکبر. نہیں جیسے نا یہ ان پورا لوگوں پر یہ ضرور پورا ایک ظلم سیگا، کیا یہ جائے گا. پورا اسی میں سے ایک سیگا، یہ پورا اسی میں سے اچھا ایک. اسے پورے میں ایک ہی سی گا. ہاں جی ٹھیک ہے ٹھیک ظلم کی بات ہے اور یا اور پوچھنے ٹھیک ہے. کی بات ہے، سآلا یسألو. اچھا ٹھیک ہے. ظلم جو ہے ظلمہ یظلم جی اس کی بات ہو رہی ہے بہت بس. تھوڑا چھوٹا چھوٹا آسان لکھا ہے، ہوا تھا نا. زیادہ نہیں ہے. جی پوچھنے کی انشاءاللہ. بات ہو رہی ہے اور ظلم کی بات ہو رہی ہے، ایک دو اس میں پہچانے جائیں گے. جی جی عارفہ یعرف، ٹھیک. عرفہ یعرف عارف و بس. یعرف. جی بس ٹھیک. انہی میں آپ نے جو ہے وہ جملے بنانے ہیں، انشاءاللہ. گردان میں دیکھنے ہیں. نہیں آتا آپ گردان پوری بنا کے دیکھ لیں اور وہاں جی تک. ٹھیک ہے انشاءاللہ. مدارک والے بنائیں گے نا پھر. ہاں جی، مضارع کی گردان بنا لو. مضارع کی
مضارع اگر آپ کو نہیں آتی پہلے مضارع معروف کی بنا لیں، جی پھر مضارع مجہول کی بنا لیں۔ ٹھیک مضارع مجہول کے سیگے ہیں، ٹھیک انشاءاللہ۔ مجہول کے سیگے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے اسکرین شاٹ لیا یا میں لے لوں؟ آپ بھیج دیں لے لیا میں نے انشاءاللہ۔ اوکے میں بھیج دیتی ہوں، جی جزاک اللہ۔ چلیں یہیں تک رکھتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرن کثیرا۔ جزاک اللہ سسٹر، جزاک سبحانک اللہم و بحمدک أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك واتوب الیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر إن الإنسان لفي كان لفي خسر خسر إلا الذين الذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمين ثم السلام آمين. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. جزاکم اللہ سسٹر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔